نادان کو نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ اللہ کے اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ جھوٹی نوازشات کی بارش فضول ہے مجھ کو ذلیل کرنے کی سازش فضول ہے جھوٹی نوازشات کی بارش فضول ہے مجھ کو ذلیل کرنے کی سازش فضول ہے میرا قدم میرا قدم قدم پہ مددگار ہے خدا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ خوش ہو رہے ہیں ہم پہ جو کیچڑ اچھال کے دن آ گئے قریب اب ان کے زوال کے خوش ہو رہے ہیں ہم پہ جو کیچڑ اچھال کے دن آ گئے قریب اب ان کے زوال کے قدرت کرے قدرت کرے گی دیکھنا ان سب کا فیصلہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ شعر سنیے بنجر زمین پہ پھول کی چادر بچھائے ہو بنجر زمین پہ پھول کی چادر بچھائے ہو پتھر کو موم موم کو پتھر بنائے ہو بنجر زمین پہ پھول کی چادر بچھائے ہو پتھر کو موم موم کو پتھر بنائے ہو ان کی رضا سے زہر بھی بن جاتا ہے دوا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ اللہ اکبر اب اس نظم کے بعد میں آپ کو وہ نعت پاک سنانے جا رہا ہوں جو میرے دوسرے البم میں ہے ڈے اینڈ نائٹ ان مدینہ میں اور اس نعت کو جو ہے حضرت قاری طیب صاحب محتمیم دار العلوم دیوبند کے داماد حضرت حامد اللہ غازی انصاری نے لکھا ہے بڑے علامہ وقت تھے بہت علم والے تھے بہت نیک صالح اور بزرگ اللہ کے ولیوں میں سے گزرے ہیں اور انہوں نے یہ نعت لکھی ہے تو آئیے میں آپ کو یہ سناتا ہوں بیچ بیچ میں جو ہے اللہ اکبر اس کے آتے ہیں تو اللہ اکبر بھی تو ایک ذکر ہے تو میں یہ امید رکھتا ہوں میں چاہتا ہوں آپ میرے ساتھ سب کے سب جو ہے اللہ اکبر کا جو ہے اب ذکر کریں انشاءاللہ جب اللہ اکبر آئے جی مدینے کے دن رات اللہ اکبر مدینے کی کیا بات اللہ اکبر مدینے کے دن رات اللہ اکبر مدینے کی کیا بات اللہ اکبر اللہ اکبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أذانوں کے لمحات الله أكبر نمازوں کے اوقات الله أكبر أذانوں کے لمحات الله أكبر نمازوں کے اوقات الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر یہ قبر النبي اور یہ محراب و منبر یہ قبر النبي اور یہ محراب و منبر مقدس مقامات الله أكبر مقدس مقامات الله أكبر مواجہ مبارک سلاموں کی بارش مواجہ مبارک سلاموں کی بارش درودوں کی سوغات الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر میں لایا ہوں غازی حضور نبی میں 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 یہی چند ابیات الله أكبر يهي چند أبيات الله أكبر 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 الله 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 الله